صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل يخرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، والنور أبصارنا، وشفاء صدورنا. اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا من بلائك قبل ذلك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا لا تردنا بالخائبين، اللهم ربنا لا تردنا بالخائبين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وعرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. امين ثم امين يا رب العالمين. حمد الصلاة، تعريف و تمجيد و تمحيد، تسبيحات، تحليلات، بزرگي، برتري، حضرت بجر، تصرب العالمين سند خاطر، يا سند دست قدرت اندر رم كائنات و نظام مزمر چو، اور بيشن درود و سلام بے شمار تلا تعداد بالعموم امت مسلمہ اور بالخصوص سانی طرف یعنی جماعت کی طرف اسن آخری وطحاو کس آخری رحنما ام آخری رحبر آخری امام چی اور یہون نام مبارک چو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ابتدا سے اندر چی بدست دعا زي الله تعالى كرين سوني درود و سلام پرن قبول اور بنائے انسان خطر یہ پارن دنیا اور آخرت خطر نجاتك ذریت نجاتك سامان. آمین ثم آمین یا رب العالمين. میں نے ٹاٹھوت میں نے عزیزو اللہ تعالیٰ چھے اگر انسان سنس کامیابی تکامرنی اشن دون چیزن پیٹ موقوف تھومس یعنی اخ انسان دنیا اور آخرت اس اندر کتکن ہے کہ کامیابی تکامرنی تان ورتت إش الله تعالى دون چیزن اندر مزمر تھوم اور تم زچیز شی ایمان ت اعمال صالحات تم چیز شی
اخت ایمان اور بیاخچو اعمال صالحات یمچ دونوی چیز لازم ملزوم مگر یم سات اس نظر تراوان چھ پانس اند پیت پنیس سماج پنیس سوسائٹی اندر پنیس تمدنس اندر اش لبان زکا انسان چھو یمن اندر ایمان لبن یوان چھو مگر اعمال صالحاتک تصور چھن موجود یا چھ تم کے انسان یمن اندر اعمال صالحاتک احساس موجود چھ اعمال صالحات کران چھ مگر ایمان نشت محروم یعنی انتہائی سست چھ لبان اس ایمان تہ اعمال صالحات کن معاملات اندر مگر ضروری چھ یہ اگر چھ ایمان آسن ایمان سید سید گچن اعمال صالحات آسن اکوی چیز چل نکے امیش قرآن مجید اللہ تعالیٰ چھو واریم جائن ام چیز تذکر کرنید اگر سورہ نساء بچو اللہ تعالیٰ چھو بیان کرن فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا اللہ تعالیٰ چھو بیان کران یستکا اخ شخصا اعمال صالحات مظہر کئے من ذکر او انسا پتی مرد چھا یا زن چھا پتی لڑک چھا یا لڑکی چھا یستکا اعمال صالحات کو مظاہر کرے مگر وہو مومنون مگر شرط چھو اگچ مومن تے آسو یعنی ایمان بولتے آسو اللہ تعالیٰ چھو بیان کرن یعنی دنوی چیز ایمان تیت اعمال صالحات اللہ تعالیٰ چھو بیان کرن فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا یہی جماعت یمی لوگ یم کرک بو جنت از داخل اور یمن سید گیشن ظلم خضر شگاف از برابر خضر آنچ برابر شبنم قطر از برابر مگر دشوی چیز گسن آس الحمدللہ اش ایمان آسن دعوی مگر اسی بچو اعمال صالحات کن معاملاتن اندر کتے حبرون چیز مجھے شعر کرن تو ہی تو بچو آج چھے اس اندر تم دو گزران تم دون اندر چیز ونکس یمن اس ونان چھ عشرہ ذی الحجہ یعنی ذی الحجہ گوڈنک دہ دو یم انتہائی عظمت ویل دو چھ یا اعمال صالحات کیا زمون میں بکر گزارش میں اس ونس کنتے جو پن زہر مبزول اللہ تعالیٰ چھو قرآن مقدس اس اندر یمن دوہن تذکر کران سورہ فجر اس اندر والفجر
وليال عشر بشمون اعمال الصالحات على تعالى چ بیان کرن قسم چ میں فجر کیا رسول اللہ فجر کا چ بنان صبح صادق یا یم سات یہ رات ہس تاریخ کی اندر اخ روشنی اخ نمودار چ گسان مشرق کس طرف اس آسمان اس پہ تا چ اس بنان فجر یا فجر نماز ونوس اللہ تعالیٰ ہو قسم اور ورا یارین عاشر بے ہو دہن راتن ہند قسم رو بلا دمین سید المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما تم کران بیان کہ یمن دہن راتن اندر چو مراد ذی الحج گوڈنک دہ دوت دہ رات سمجھا جی ہاں گوڈنک دہ دوت دہ رات جو عبداللہ ابن عباس کران بیان رضی اللہ تعالی اور بیان کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عباس صاحب چھو این حدیث مبارک کی راوی تم کرن بیان کی فرمو عظمت وان رحمت وان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمو فرمو کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الاللہ من ہذہ الایام یعنی مفہوم حدیث مبارک یعنی اخ انسان یم سات اعمال صالحات کران چھ رچ عمل کران چھ نیکی کران چھ اللہ تعالیٰ چھ ات جزا دین بول اللہ تعالیٰ چھ پسند کہ اس کو قرآن مجید ان کے حکم فاستبقوا الخیرات یا رسول اللہ تیجو خیرات چن کامن اندر نیکی ہندن کامن اندر اجو سبقت لگنچ کوشش کران یعنی اخ کس بروٹ نیرنچ کوشش کران اتنی بیجا ون بادرو بالعامال صالح عظمت بل پیغم بڑا کر بیان فرموک رچ کام کرنس اندر اجو نی دیری کران یا اجو جلدی جلد از جلد اجو یم ان کامین فرائز انجام دیوان کہ غنیمت وقت بادرو بالعمال صالح بہترین رت عمل ات کرنے سے اندر اجو جلدی کران چیر اجو نہ کران کے اور اچھو اللہ تعالی جزا سزا دے رہو اور اللہ تعالی شو پسند واللہ یحب المحسنین قرآن مجید اللہ تعالی سے احسان کرن والے پسند نیکی کرن والے پسند مگر بالخصوص یم دہ دو ایام ذی الحج گنک عشر گنک دہ دو ذی الحج میں ٹاٹو تو میں نے عزیزو بیان کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فروخ یمن دہن دوہن اندر اگر اخ مسلمان اخ مومن رچ عمل کران چھو فرموک احب علاللہ من حاضر ایام اللہ تعالیٰ چھو سننے کی زیاد پسند اللہ تعالیٰ چھو سننے کی زیاد محبوب کت نسبت باقین دوہن نسبت یعنی اگر اس پوچھو اس نے اللہ تعالیٰ دس وز فضیلت یعنی اگر اس وری پوچھو وری اس اندر چھو آخرت یس رمضان المبارک ریت چھو اچھا فضیلت چھنا حض یا اگر اس ہفت نمو
هفتك سردو نمو ستن دهون اندر شو اخ دو يوم الجمعة قرآن مجيد بيان کر يعني اس عيد چه مسلمان سا اچھا الگ فضيلة چلا اتن کن چه يم ده دو يمن دهن دون چه انتهائي فضيلة يعني اگر اس رمضان المبارك اندر نیکی کران چه اچ پسند رب العالمين اس اتندر چه شک شبه مگر ام خود زیاد پسند چھ رب العالمین سن نیکی کرن سن رچر کرن سن خیر کرن سوچی یمن دہن دو احب اسم تحزیب بیان کر عظمت ولی پہلے فرمو اللہ تعالی شو یا اندر نیکی کرن زیاد پسند بنسبت باقی اندہن مقابل لہذا چھ کوشش کرن نیکی خیرات کرنس اندر زیادہ سے زیادہ یمن دہن دوہن اندر یا شو زیادہ پسند رب العالمین شخص اقو ان کو سوال دبر ولل جہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ کیا جہاد کرن خود چھا یعنی جہاد فی سبیل اللہ یہ چھا اللہ تعالیٰ چھا ان کو زیادہ پسند یمن دوہن اندر سے نیکی کر فرموز نعم فرموز اگر اس نیکی کرو جہاد کرن خود سے زیادہ پسند رب العالمین سے نیکی کرن یمن دوہن دوہن اللہ مگر سید فرموز اللہ مگر سجہا اخ شخص نیر رجل یخرج بنفسه و ماله اخ شخص نیر پن نفس تو مال ہے فلم یرج مگر پد یہ واپس فلم یرج یعنی واپس یہ نئی تاسو نفس نئی تاسو مال اسے پسند رب اللہ بہرحال یمن دہن دہن از عظمت کر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو معمولی تی نیکی آسنا یہ زیادہ پسند رب العالمین اس کات مقابل اگر تو یہ نیکی باقی رہتن تو باقی دہن دک امی کر محدثو بیان محدثین کرامو کر بیان یمن دہن دہن اندر یمن دہن دون کو شرف یمن دہن دون اندر کیا چھو رب العالمین سن معمولی سے معمولی نیکی کرن یہ کیا چھو زیادہ پسند باقی دہن نسبت محدثو کو بیان علامہ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ امو بخاری شریف از شرح کر فتح الباری کی ناوس تم تی کران بیان کہ یم چھ تم دہ دو یمن اندر اسلام کن پانچویں ارکانن پیٹ من جملہ عمل سادہ ہوچ ارکان چھنے پانچ اسلام کی بنی الاسلام علی خمسن اسلام مجھ بنیاد پانچن چیزن پہ گڑن گو توحید چنان اسے لازم ملزوم پچھ باقی چور چیز مگر یمن چون چیزن دی چھ شوب امی توحید پت گو صلات پت گو زکات پت گو روز پت گو حج این پانچ چیز کر بیان حضرت رسول ہے زالو اسے مگر یمن دہن دون اندر چھے یمن پانچ بنی چیزن پیٹ من جملہ عمل سبدا تو یہ بچھو توحید چھو لازم ملزوم امریشن اس مومن مسلمان کی بچ پدگو نماز نماز چھو انسان پران یمن دہن دون مجھوش پران پت گو آخ انسان چھو یمن دہن دون اندر حجک یا عمرہ کی راد کرا
پھر حج تمتع کری یا حج قران یا حج افراد کری ابن دہن ہو کرے مشنیت گو اسلام کس تریم رکنس پر شامل ابن دہن دی ہونا زکات صدق خیرات اللہ تعالی کر یمن حج کرن والن پر ام سات تو حج سے عمرز گچو اللہ تعالی چ بیان کران وتزودو زاد رہ تر جو سود یعنی اخ خرچے جو بہتی تو باقین پر تھی خرچے ہو سب نیرش نیران پانس پر تھی خرچان اور استاد کو خرات تھی کھا اسلام کس بیٹی سرک نسبر آن اور اتھے کنچو روز سیام یمن دہن دون اندر چو امیک مظہری تھی گسا یعنی چھو حضرت امہات المومنین اندر اخ امہات المومنین یا دیگر باقی برگزید عظمت والی صحاب روایت کرن امام بخاری کی کتاب السیام کے حوالے اندر حدیث مبارک یا باقی محدثوں کی کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راوی کرن بیان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجۃ ویوم عاشورا وثلاثۃ ایام من کل شہر اول اثنین من الشہر والخمیس حضرت امام ابو داود انانی حدیث مبارک کتاب السیام کے حوالے راوی کرن بیان کہ عادت مبارک اس پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کنو یصوم اگو رمضان المبارک روز یہ گو الگ بے اسک ام مزید یعنی نفلی روز ان اہتمام یہ محلیش کران اس حضرت رسول اکرم تچ گڈ کان یصوم تسع ذی الحج ذی الحج نون دہن ہند روز اس تھوان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گو یمنی دہن دہن نون دہن اندر چھو روزن پہ تھی عمل سردہ گو توحید تہ آو نماز تہ آئی صدق خیرات زکات تہ آو حج تہ آو اور سیام روزن ہن مظہری تہ گو یمنی دہن دہن امی چھ یمن دہن دہن عظمت راوی چھ بیان کران کہ یم نون دہن ہند روز تھون یہ اس اہتمام کران حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بے یوم عاشورا عاشور کو روز نو تو دہ یا دہ تو کہ محرم یہ تو اس نے تراوان پیغمبر اسلام کہہ سکے وثلاثۃ ایام من کل شہر بے اکس ریتس اندر ترین دہن اتھ سے وان ایام بیز تروہ چودہ تو پندہ پریت ریتس اندر تروہ میں چودہ میں تو پندہ میں روزک احتمام اس کران پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اور اول اثنین من شہر والخمیس اور ہر ریت گنک چندروار تو جمعہ رات یمن روزن ہند اہتمام تو اس کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عادت مبارک بہرحال سنس عنوان اس تعلق تو نسبت تھوان سو تسع یصوم تسع ذی الحجۃ ذی الحج نو روزن ہند اہتمام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاکھ اکھ حدیث مبارک چھو حضرت عائشہ صدیقہ کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ صفحہ میں بوشن
یمن نون دون روز تھوان محمد رسول اللہ اگر چھ بیاخر حدیث مبارک مگر یوتان عرف کے روز اگر اسی مانو مگر عرف کو روز یہ جس عرف کو یعنی نو ذی الحج یا تو متعلق فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الحج عرفہ حجس اگر چور ارکان چھ چور رکن چھ حجس اگر چور اندر آخ پیو حج آسن مگر اتنس کر مستثنہ بیان پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الحج عرفہ یوس عرفات ووت عرفہ کیا چھ مراد عرفات میدان میں طور چھ حضرت صاحب نیمی زیل حج باتا پچھو مغرب است آیت ٹھہران کیا طریق تسلیق حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مغرب اذان گئے چھے اتنس مغرب نماز گئے مغرب اذان گئے چھے مگر حضرت صاحب اس پر چھے لازم ملزوم اچھے سنے نماز پر اچھے ڈیلیبریٹ نمازی قضا کرن اور سفر چھ باندھن اذان سیدھی چھ نیرن واتن چھو مزدلفہ اور وہ چھ پارن جمع بین صلاتین تاخیر سے یعنی کم از کم عشاء تان وات ہو تو عاشورا شاہ سن عاشورا تس تے واتا انسان مگر اچھے اکوڑے پارن نماز کیا چھ پارن مغرب تے عشاء تو سمجھ جوان امی کو بیان عظمت ول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ الحج عرفہ یم عرفات ووت یم عرفات کو میدان لو امشی آو حج کو بیان عظمت ول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور امی دو روز تھا حج اس پہ چھن یہ حکم سبدان اس حج اس یہ کہ روز روز دل البتہ گر حج روز اس گر حاج اس حاجن ورائی فرمو کہ یہ روزن روز در ام سے کیا گئے چھے یکفر السنة الماضیت الماضیت والباقیہ یہ عرفک روز تھا ان عرفک روز تھا ان فرمو پیغمبر اسلام فرمو ماضیت اندر اکس وریہ سیم صغیر گونا حاصل گو صغیر گونا لکٹ گونا اور بے آئند وریس اندر یم لکٹ گنا گسن ولی آس یمن دشمنی وری کن صغیر گنہن کریم مغفر حضرت رب گو پتنس وریس بے بچی ین والیس وریس آچھوئی وری ین گروٹھی رب العالمین چا بنا چا گسن لکٹ لکٹ گنا مگر گنا کرن گروٹھی چا اللہ تعالی مغفر دکے رہا کم سی اگر ایسی من روزن ہوں نہیں نیم ذی الحج کی روزوں کا اہتمام کر اگر نہیں اس نو روز مانو تھی بھائی اس صحیح حدیث مبارک کے نون دہن روزن اہتمام اس کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر بیاخہ حدیث مبارک حضرت عائشہ صدیقہ کران بیان دوام میں شن امیج خبر میں وشن پیغمبر اسلام روز خوان کے البتہ یہ روز یعنی متعدد راوی چھے واریا راوی چھے حدیث مبارک اس اندر کے نئی میں ذی الحج کس روز اس متعدد دیت حکم حضرت رسول اللہ اگر نئے اس ہمناو مانو یا اخ مانو گو یمن دہن دہن اندر چھو اسلام کی بے کیا کی ارکان اک مظہری کا سانس گو روز نہیں امیر چیم عظمت ویل دوہ گزرے میت حضرت رب العالمین یتیوت نکیم ورائیال عاشر اللہ تعالیٰ ہو قسم مہش زلہج کے دہن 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 رات قسم گیا ہو قسم چھ تم سندھی کھوان انسان جس عزیز آس شنہ حضرت قسم چھ تم سندھی حوان انسان یہ بسید محبت آس گو اللہ تعالیٰ شی یمن ذیل ہج کے دہن دہن سید محبت امی شی یمن اندر سن کا مومنی نیکی کی کرو اسی زیادہ احب الاللہ بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو
چھ اللہ تعالی زیادہ پسند اللہ تعالی چھ زیادہ پسند سن معمولی سے معمولی نیکی تہ آسی یمن دہن دہن اگر کرو باقین دہن نسبت چھ رب العالمین زیادہ پسند بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مگر میں ٹاٹ ہوں تو میں عزیز ہو بہت عرض کران اچھ ماحول سہ تک ماحول اندر لسان تو بسان تم انسان تم افراد تچان اندر ایمان بست مگر اعمال صالحات کن معاملات اندر سے تم انتہائی ناش یہ پی کہ رز عمل کرن کیا اور کر پز کر ایمان آش تم اندر مگر اعمال صالحات معاملات ات نش ناشن ات نش بے خبر کت کن اکس مدد کر کت کن فست بکل خیرات نیکین اندر سبقت کریں ام نش ناش اور کن جائے سے لبان اعمال صالحات آسان موجود تم سے بے خبر آسان تم نش مگر ایمان کن تو عقائد کن معاملات اندر آسان تم ناش ایمان عقائد توحید تت نش آسان تم ناش مگر اچھا دنوئی چیز لازم منظور اگو اللہ تعالیٰ سند حکم بیٚیہِ گوٚو سنتِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان اعمال صالحات ایمان چھُ نہ حکم رب العالمین اعمال صالحات ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر دویو اندر اکوے آسہِ دویو اندر اکوے آسہِ سون ایمان چھُ نہٕ قابل قبول کہن سرس چھُ مےٚ رب العالمین سُنٛد ایمان نہ پیغمبر سُنٛد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتھ پٮ۪ٹھ آسہِ نہٕ ایمان یہِ چلہِ نہٕ أمِس چھِ أسۍ ونان تِم غٲر مسلم یِمو یتھ سماجس یتھ سوسایٹی فٲیدٕ واتنو کٲنٛسہِ بنو لمپ فٲیدٕ ووت نہٕ أمۍ سۭتۍ ووت نہٕ حظ یا کٲنٛسہِ بنو گٲڑۍ فٲیدٕ ووت نہٕ أمۍ سۭتۍ سفر چھُ طے گژھان یتھ رٮ۪تہٕ واد لگان سُہ چھُ دۄہ وادن اندر طے گژھان یا یِمو تہِ غٲر مسلمو کانٛہہ بہتریٖن عمل کٔرٕکھ أمۍ سُنٛد سماجس سانہِ سوسایٹی انسانن فٲیدٕ ووت مگر ایمان چھُکھ نہٕ اللہ تعالیٰ ٲس تہٕ حضرت رسول اکرمس پٮ۪ٹھ ایمان چھُکھ نہٕ کینٛہہ اعمال صالحات چھکھ موجود یِمن کرِ حبا منصوٗرا یِمن صالح اعمالن کرِ رب العالمین ورناونہٕ آمٕژ گرد یِمن آسہِ نہٕ قدرٕ قۭمتی رب العالمین سٕنٛدِ واسطہٕ کیازِ ایمان چھُ ایمان تہٕ اعمال صالحات مُسلم دۄنوے آسہِ یِتھ کٔنۍ مےٚ ؤنی ووٚن فمن یعمل من الصالحات من ذکر او انثی وهو مؤمن یُس اعمال صالحات کرِ اعمال صالحات کرِ پتہٕ من ذکر او انثی پتہٕ مرد چھا یا زٔنۍ چھا لڑکہٕ چھا یا لڑکی چھا لۄکُٹ چھا یا بوٚڑ چھا وهو مؤمن مگر شرط چھُ سُہ گژھِ ایمان وول شرط چھُ ایمان دۄشوے چیٖز اکھ چلہِ نہٕ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا یِہوٚے جماعت گژھِ جنتس داخل یِمن سۭتۍ یی نہٕ خزرِ شِگافس برابر آنچہِ برابر شبنم قطرس برابر ظلم کرنہٕ میانیو ٹاٹو تہٕ میانیو عزیٖزو بہٕ اوسُس عرض کران یِم دۄہ چھِ عظمت وٲلۍ دۄہ اللہ تعالیٰ ہن بنٲے امی کوٚرُکھ ابتداسٕے اندر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک من اراد یا فرموک من رعا ہلال ذی الحجہ و اراد ان یزحی فرموک یم ذی الحجک ہلال وچھ ژندر لوبن پتہٕ آسس اراد قربانی ہُنٛد مےٚ چھِ قربٲنی کرٕنۍ فرموک فلا یاخذ من شعره ولا اظفاره
أمي شخصس بچ لازم ملزومي هلال گو نمودار آسمانس پر دراو چندر ذل حجة ذل حجة چندر دراو پت پجن أمس نا پجس مستسي اطلاغو نا پجنس نمي کاس اور یہ کار کاسی قربانی کرن پت شسری زانی محدثو قربان ات اندر کش چیز چھو مزمیر یعنی اللہ تعالیٰ چھو یتھان یمن کابستان گوئت کین یمن بیت اللہ دیدار کر کین اور آخ جماعت چھے یمن دوہن اندر آسان بیت اللہ اس اندری چنس پر منہ اس اندر آسنا یعنی حج کے سفر اس پر مقدس سفر اس پر سفر محمود اس پر يمشي داخل داخل هاي واتان شو يمشي قربوني كران يمشي حلق كران پچ نام كاسان چنا يعني الله تعالى شو يسان يسي غير هاي شو مگر قربوني شو كرن بول قربوني كرن بول بسن يسان هي يگو سمس هاي سندس تت سواب اس اندر تي مبتلا گس يعني امسن شموليت گسي يمن حاجن سد گس اجر عجيم كس يات سفر سبت اگر نہ یہ دراو کہن مگر اللہ تعالی جو یتان بکرونی خون سی ثواب استی امیدوار امس کرہ بو نسبت تم نس نتیا گس اللہ تعالی سان نام تے سین یہ مسرش نس اللہ تعالی سب ہور کہ مگر شانی خاطر چہ گو سکتا کہ عظمت اس واتن تا ثواب استان واتن یس بہ کس حجس ات مناس اندر دیوان شمس صاحب سو پد حلق کران میں ٹاٹو تو میں عزیزو ہم چھ عظمت بول رہے کوشش کریو کوشش یم راتن اندر نماز اس پران ایمان تو چھ الحمدللہ روز تو تھو اگر نہیں نو دو آو دو بارو آو دو کوشش کریو یت اندر تھی غريب تو غرباتن هند يس ده ذل حج عيد دو ين وول چھ ي دو بنايو تين دي خطر منور دو کوشش کرو اخ کس مدد تي امداد کرن چھ کہ جت اندر تو ہن دی کان تے رچ عمل کرن ي چھو زاد پسند اللہ تعالی ہس بمقابل بنسبت باطن بہن بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہائی عظمت بول دے انتہائی عظمت بول دو اور یمن دوہن اندر اس عادت مبارک صحابہ کبار مشوقتی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین حضرت امام بخاری حدیث مبارک انا کتاب العیدین کے حوالے والی حدیث مبارک بیان کران حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماوان یم سات ذل حجک چندر نیران اس ذل حجک ابتدا امیرتک ابتدا غچان اس کان ابن عمر و ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یخرجان الى السوق چھو کیا اس عادت مبارک اشنا دراصل اشن موسمی مسلمان فرمان کان یخرجان الى السوق فی ایام العشر یکبران من میں صبح ہی نیران بازر سوق چھو بنان بازرس یخرجان یخرجون چھو یخرجون لی واریہ یخرجان ز تسنیہ و میں اتر دی اما اس بازر کی نیران ادیس ازام بڑی بڑی پران تکبیرات اللہ اکبر اللہ بڑی بڑی لکن بوجھنا وان ایویر کران کہ اصلی طاقت ور کش اللہ اکبر رب العالمین چھو ساری خط تھوت بڑی اما اس پان سیستہ ازام بڑی بڑی تکبیرات پران اس مزاج بشو دینی مزاج کیا اس باسی اے باسی نا اس حکر پر تھی مہز پر
اگر أس بڑے بڑے اللہ ہو اکبر اللہ اکبر غالباً يواش پاگل کا يواش شاید دماغ درمت ایمیش بڑے بڑے بنان اللہ ہو اکبر باز رسل اچھو باجا کیا ہے اچھو نے دینی مزاج دینی سماج سوسائٹی بنو مت کی بوشتے پانس تے بنان بدھ حقی بدھ محق پولی تو بنا ایسی مولی ہو سوکھا کیا شمیز دماغ رسل بڑے بڑے اللہ ہو مگر عادت مبارک صحابہ کبار ہند رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعی متعلیم رد حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یکبران امام بخاری کرن بیان رحمہ اللہ کامو ولی چھ حدیث ضعیف چھ صحیح حدیث مبارک یہ مجھ بڑی بڑی آسان منان اللہ اکبر اللہ تکبیرات یہ مجھ نے نماز دانی محدود ہوا نظر من چھو میں نئی مزیل حج فجر نماز پیٹھ ایام تشریق یعنی چور میں اید انس اسرستان تکبیرات پرند بسنا یہ مجھ تکبیرات پران آسان کہ قرآن حکم تچھو لتکبر اللہ على ما حداکم لتکبر اللہ تکبیرات نشو پران على ما حداكم آت ايوز كي تحقون هداية رب العالمين تو جو باوان يبس تكبيرات اس پران چه يو هاي ذات چه يو سس هداية كامل مينو تاتو تو مينو عزيزو دنو صحاب عظمت ويل صحاب عبداللہ ابن عمر رضي الله تعالى عنو چن لقر صحاب يا حضرت ابو حريرة رضي الله تعالى عنو چن لقر صحاب پانس آس یا دونزا شد خود زیادہ حدیث مبارک اندرا بھی چھو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ اکثر شد لبام راوی کس ابو حریرہ رضی اللہ فرمانی میں اس بازر نیران یکبران میں اس بڑی بڑی آسان تکبیرات پران اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد باز رسالة اور بوزن ونس توجہ يمن كن بچان ويكبر الناس بتكبير هما هما تسنیا ويتس هم ساتھ پران اس يم لوگ بوزن ونس نا يم دیا اسی من سے شمولیت کران اللہ اکبر اللہ تھکو لائک شنا اسلام ہے چنا اس رب سنس کبرائی بجر بیان کرن شا تھکو لائک تجو اشکوس مزاج بنو پانس این پر والله رب سن نال ہم قرآن یا باقی اسلام کا شاعر اسلام کا نشانی ام چیزو تذکر کرنو نی بنیو عیب او تو چھ شخص آخ ونان سوشل میڈیا صدر تو ایتی آج بدو من ہے اس حشن اسلام اور یہ حشن اس کنی مخصوص جماعت ہے إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ تو شو اس کو دا گرے اس بڑے بدنما دا اسلام خطر تو بڑے اس خوش اسلام مگر حشنے فلان جماعت نا فهم چل ضرورت اسلام اس کن کیم کر ہدایت ہے اللہ تعالیٰ کو رز اس قرآن چنے يَمُنُّونَ عَلَيْكَ أَنْ حَدَاكُمْ لِلْإِسْلَامِ اللہ تعالیٰ کرن بھائیان اے مطلوم و منت تہی میں کرمو تہی ہدایت میں ہشنائی موتی میں نظم نواز موتی اسلام کی ہدایت اس ارے ٹاچو تو میں نے عزیزو واللہ ایشو موقع گنیمت شو یعنی اس ونج یہ احساس پود گئی سی اشو مسلمان تو اور ایس پیٹ کم ذمہ داریش تلی کار گئی سی میں نے ٹاٹو تو میں نے عزیز و بوش عرض کران وَيُكَبِّرُ النَّاسَ بِتَكْبِيرِهِمَا اور لکھتے اس یہ ہندن تکبیراتن سے پن آواز ملوید اللہ تعالیٰ سن تکبیرات میں ذل حج کے دور برابر حضرت علی مرتضی
رضي الله تعالى عنه سب نشو تم نشو بعض روایت اندر ملان کہ تم اس نماز پت نیم زل حج ایام تشریقستان آسان تجبیحات کران مگر اصل چیز جو سنش ہمس سنی سماج سانی سوسائٹی اندر اخ نو اخ روخ اخ مل ہے اخ نو اخ حیت اخ مل ہے اخ نو اخ مزاج اخ پود گسی اور اب سن یہ توحید کی تذکر کرنے سے اخ نو اخ مزاج اخ بنی ہے سگو یہ تکبیرات یمن دہن دہن اور ایام تشریق اس تان برابر یمن تکبیرات انہوں احتمال کر میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو ایمیشم عظمت بول دو ایمیشم انتہائی عظمت بول دو کوشش کری واللہ یمن دوہن اندر نیکی کرنے کہ اج وقت چو گنیمت اتنی اعتباد نیران کے اندر دوہن کہنے کوشش کری میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو نیکی کرنے فست بکل خیرات یمن دوہن اندر کہ اجے احب الاللہ من حاضر ایام یمن دون اندر سے نیکی کرن یا جو پسند حضرت رب العالمین یہ انتہائی پسند اللہ تعالیٰ اس یمن دون اندر سے نیکی ایام ذلحج ہمیشہ علامہ اقبال تکرم بیان رحمہ اللہ جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب جب تک نہ ہو تیرے ضمیر پر نزول کتاب گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب مفہوم یعنی یہ تائم چینس موجود اس چینس دل اس پر چینس نفس اس پر کتاب ہن اثرات مرتب گسن کتاب ہند اثرات مرتب گسن تو تان آست کوتا ہائیلی کوالیفائیڈ آس اعلی نسب سے تعلق خبر بول آس انتہائی مالدار شخصیت آس چاہے کہ نہیں یہ چیز فائدہ بعد میں سوری بکواس یہ تان کتاب ہی نہیں قرآن مجید اسلام ایمان دا اعمال صالح اثرات چلس وجود اس پہ مرتب سبدن تو تان حقت نس پانس لوکن چن کافی چاہے کہ نہ پانس فائدہ بات نہیں تا عوام اس کا جواب نہ اصل اسلام پانس تان محدود خوان کانتی چیز کی فرمو خیر الناس من ينفع الناس بیان کو رسول آخر فرمو بہترین جو اللہ سوی شخص بہترین شخص بہترین مسلمان جو سوی بہترین مومن جو سوی من ينفع الناس اس لوکن فائدہ بات نائی یعنی پانسی تان تھیزور اسلام محدود یہ بات نہیں لوکن تان امیش تلقین کر رب العالمین انت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انوش وقت گنیمت گنیمت زنو اسلام اسے تھے تعلق تی نسمت اسلام اس اگر دنیا اس اندر تی تو آخر تس اندر تی کامیاب اللہ تعالیٰ سے منگو رب العالمین دین پرت بوجت بڑی پائی عمل کرنو توفیق